बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट नुमान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ट्रेंडिंग टुडे। बताया जा रहा है कि एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर का इस्लामाबाद हाई कोर्ट वजारत कानून और इंसाफ को खत में बताया गया है कि जज मोहम्मद बशीर ने अपनी रिटायरमेंट तक रुखसत मांग ली। मजीद बताया जा रहा है कि जज मोहम्मद बशीर ने तबीयत नासाज होने के बायस रुखसत के लिए ख़त लिखा। जज मोहम्मद बशीर की 14 मार्च 2024 को रिटायरमेंट शेड्यूल है। जज मोहम्मद बशीर ने 24 जनवरी से 14 मार्च तक छुट्टियों के लिए ख़त लिखा है। अच्छा, देखा जाए तो जज मोहम्मद बशीर साहब वो जज हैं जो इमरान खान साहब के 190 मिलियन पाउंड और तोशाखाना केस की समाअत कर रहे थे। अब ऐसा क्या हुआ कि जज मोहम्मद बशीर साहब ने जो था वो टाइम से पहले ही रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। क्या इससे तबीयत की नासाजी समझें या सियासी प्रेशर, इसको कबल इस वक्त कहना बेहतर नहीं है। लेकिन इस चीज़ को भी समझने की ज़रूरत है कि इससे पहले भी 2 जजेस का इस्तीफ़ा सामने देखने को आया था। अब एक और जज ने जो है टाइम से पहले ही रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। हमारी जो अगली न्यूज़ है बेसिकली सुप्रीम कोर्ट बार के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट बार ने एलानिया जारी करते हुए कहा है कि आज़ादी इजहार हर एक का हक है, लेकिन इसकी हदूद होनी चाहिए। एलानिया में मजीद बताया जा रहा है कि आज़ादी इजहार राय की आड़ में गंदी मुहिम चलाना नाकाबिले कबूल है। और देखा जाए तो ये बात बिल्कुल ठीक है कि हमें अपनी हद में रहकर जो है वो काम करना चाहिए। और ये बात भी बिल्कुल ठीक है कि हमें आज़ादी इजहार राय का हक है, लेकिन उस हक को जो है एक हद तक इस्तेमाल किया जाए, उसको क्रॉस ना किया जाए। लेकिन हमने देखा है कि अमूमन जब हम किसी को तनकीद का निशाना बना रहे होते हैं तो हम उस हद को जो है वो इंतहा से ज़्यादा ही जो है क्रॉस कर जाते हैं। लेकिन इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि अगर हमने किसी को तनकीद का निशाना बनाना भी है तो एक हद तक जो है वो तनकीद का निशाना बनाया जाए और इस लिमिट को जो है क्रॉस ना किया जाए। साथ साथ जो है वो लैंग्वेज का इस्तेमाल जो है वो मुज़ब्बाना तरीके से जो है इस्तेमाल किया जाए। मज़ीद जो था वो एलानी में बताया जा रहा है कि जजों और इनके अहले खाना को निशाना बनाने की शदीद मजम्मत की जाती है। और देखा जाए तो ये जजेस भी जो हैं आइन और कानून के हाथों बंधे हुए हैं। लेकिन जब हम किसी जज को तनकीद का निशाना बनाते हैं तो साथ साथ हम उसकी फैमिली को भी जो है तनकीद का निशाना बना रहे होते हैं। इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि एक चीफ जस्टिस हो गया या जज हो गया, वो भी आइन और कानून के हाथों बंधे हुए हैं। अगर आपने तनकीद का निशाना बनाना भी है तो एक हद तक एक मुज़ब्बत तरीके से जो है तनकीद का निशाना बनाएं। और साथ साथ इस बात का भी ख्याल रखें कि उसकी फैमिली को जो है इन चीज़ों से दूर रखें। मज़ीद था वो मुतालबा किया गया है कि इदारे बेबुनियाद प्रोपेगेंडे के ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ फैसला कुन कार्रवाई करें। अच्छा, अगर जब इस तरह के इदारों को इजाज़त दे दी जाती है तो फिर इस तरह के इदारे जो है एक ही पार्टी के हवाले से जो है वो इक़दामात करते हैं। ऑलरेडी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है, सियासी इंतकाम का भी निशाना बनाया जा रहा है। अब आने वाले वक्तों में जो है इन इदारों को भी छूट दे दी गई है। अब ये इदारे मज़ीद जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे। और देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऑलरेडी ना ही लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा रही है, ना ही उनको बल्ले का निशान दिया गया। और जिस तरह सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है वो भी आपके सामने है। अब इदारों को भी जो है खुली छूट दे दी गई है कि इदारे जो है वो चाहे तो किसी को भी जो है गिरफ्तार कर सकते हैं। इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि अगर हम किसी इदारे को इस तरह की छूट दे भी रहे हैं तो उसमें बेगुनाह जो है अफराद को जो है वो ना ही सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जाए, ना ही उनको गिरफ्तार किया जाए। मज़ीद जो था वो जस्टिस अतर मिनुल्लाह का वर्कशॉप से खिताब। और जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब का कहना था कि इजहार राय की कदर करते तो मुल्क टूटता, ना सियासी लीडर फांसी चढ़ता। मज़ीद जो था वो जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब का कहना था कि टेक्नोलॉजी का दौर है, रियासतें इजहार राय काबू नहीं कर सकती। अफसोस की बात यह कि जब इनके पास पावर होती है तो इस तरह का इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन रिटायरमेंट के बाद जो है इस तरह के भाषण दे रहे होते हैं जिसे सुनकर अफसोस होता है कि जब आपके पास पावर थी तो आपने उस पावर का इस्तेमाल क्यों नहीं किया। मज़ीद जो था वो जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब का कहना था कि वक्त के साथ सच्चाई खुद सामने आती है। क्या फ़ायदा है कि जब वक्त का इंतज़ार करना है तो फिर अदालतें किस लिए खोल रखी हैं, किस लिए जो है चीफ जस्टिस बिठाए गए हैं, किस लिए उनको फैसिलिटीज़ दी जा रही है। वो फैसिलिटीज़ इनको इसीलिए दी जाती है कि आप जो है इंसाफ करें। लेकिन अगर वक्त का जो है वो हमने इंतज़ार ही करना है तो फिर वक्त का इंतज़ार किया जाए, उसके लिए फिर जजेस की क्या ज़रूरत है। मैंने आपको कहा ना कि अफसोस की बात यह कि इन जजेस को पावर होने के बावजूद जब ये पावर का इस्तेमाल नहीं करते, जब रिटायरमेंट
क्या टाइम ہوتا ہے یا جب ریٹائر ہو جاتے ہیں تو اس طرح کے جب یہ لینگویج یوز کر رہے ہوتے ہیں یا جو اس طرح کا بھاشن دے رہے ہوتے ہیں تو انتہائی افسوس ہوتا ہے کہ جب ان کے پاس پاور تھی تو اس پاور کا استعمال کیا کیوں نہیں. اور مزید جو تھا وہ جسٹس اطہر مین اللہ صاحب کا کہنا تھا کہ جج کو تو کبھی کسی قسم کی تنقید سے گھبرانا ہی نہیں چاہیے. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ اگر کسی جج کا کسی فیصلے کے حوالے سے اس کا ضمیر مطمئن ہے تو وہ جو ہے کبھی بھی کسی تنقید سے جو ہے وہ گھبراتا نہیں ہے. لیکن اگر کوئی بھی جج کسی فیصلے پر جو ہے اس کا ضمیر مطمئن نہیں ہے تو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ نے فیصلہ ٹھیک نہیں کیا. مزید جو تھا وہ جسٹس اطہر مین اللہ صاحب کا کہنا تھا کہ جج تنقید کا اثر لیتا ہے تو حلف کی خلاف ورزی کرتا ہے. اور میں نے آپ کو کہا کہ اگر ہم ماضی میں دیکھیں تو بہت سے ججز جو ہیں وہ اس طرح کا نشانہ بھی بنتے ہیں اور اس طرح کا جو ہے انتقام کا نشانہ بناتے بھی ہیں. اور ہماری جو اگلی نیوز ہے بیسیکلی پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما مریم اورنگزیب صاحبہ کے حوالے سے. مریم اورنگزیب صاحبہ کا کہنا تھا کہ لیول پلینگ فیلڈ کا رونا رونے والوں نے دہشت گردی کے پرچے کیے. عجیب بات یہ کہ 16 مہینے بھی یہی کام ہوتا رہا, 16 مہینے کے بعد بھی یہی کام ہو رہا ہے. جب ان کی حکومت آئے گی تب بھی یہ کام ہوگا. کچھ عوام کے لیے بھی بولا جائے, عوام کے بھی جو ہے زخموں پر مرہم رکھا جائے. مزید جو تھا مریم اورنگزیب صاحبہ کا کہنا تھا کہ لانگ مارچ لے کر آئے, ریاست پر حملہ کیا. اچھا, ہمیں جو تھا وہ سپریم کورٹ کا حملہ بھی یاد ہے, لیکن پھر بھی اس کے باوجود میں نے آپ کو کہا نا کہ صرف اور صرف آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ 16 مہینے جو کام ہوتا رہا ہے آج بھی وہی کام ہو رہا ہے, آنے والے وقتوں میں بھی یہی کام ہوگا. لیکن اس ٹائم جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ انتقام کا جو ہے وہ انتقام کی سیاست کر رہی ہے. اور کس طرح جو ہے وہ تحریک انصاف کے حوالے سے اقدامات کیے جا رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا اس ٹائم جو ہے پنجاب میں کسی دوسری سیاسی جماعت کو جو ہے انٹری کی اجازت نہیں ہے, اور اکیلی جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ پنجاب میں حکومت کرے, پنجاب پہ راج کرے. مزید جو تھا وہ مریم اورنگزیب صاحبہ کا کہنا تھا کہ لاڈلے اور لاڈلا بنانے والے خمیازہ بھگت رہے ہیں. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے. اگر نواز شریف صاحب کے حوالے سے بات کی جائے تو یہ بھی بات بالکل ٹھیک ہے کہ کس طرح لاڈلے لائے گئے, کیسے مسلط کیے گئے, کیسے ریلیف دیا گیا, کیسے NRO دیا گیا, وہ بھی سب کے سامنے ہے. لیکن میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس ٹائم یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں بھاگتے ہوئے لیڈر پسند ہیں یا وہ لیڈر پسند ہیں جو مشکل حالات میں بھی اپنے قوم میں رہے. اور ہماری جو اگلی نیوز ہے بیسیکلی گورنر سندھ کامران ٹیسوری صاحب کے حوالے سے. اور کامران ٹیسوری صاحب کا کہنا تھا کہ سول ہسپتال کے ایک بستر پر 3 بچے زیر علاج ہیں. اچھا, دیکھا جائے تو ایسے منافق رہنما میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھے. جب تک سیٹ کا مزہ تھا لے رہے تھے, اب جب سیٹ لی جا رہی ہے تو اس طرح کی جو ہے باتیں کی جا رہی ہیں. اور اللہ نے اگر آپ کو پاور دی تھی تو اس پاور کا استعمال کرتے. عوام کو یہ چیز سمجھنے کی اور سنانے کی اور سننے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس ٹائم جو ہے یہ بتایا جا رہا ہے کامران ٹیسوری صاحب کی طرف سے کہ عباسی ہسپتال, جناح ہسپتال, سول ہسپتال کو ملنے والے 95 ارب کہاں جا رہے ہیں. اب کامران ٹیسوری صاحب کے پاس پاور ہونے کے باوجود وہ عوام سے پوچھ رہے ہیں کہ اتنا پیسہ جہاں کا رہا ہے. مطلب آپ کے پاس اگر پاور ہے تو اس پاور کا استعمال کریں, عوام کو یہ چیزیں نہ بتائیں. عوام سن چکی ہے اور کراچی والوں نے دیکھ بھی لیا ہے کہ کس طرح ان کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے, کس طرح ان کو پانی میسر نہیں ہے, کس طرح بجلی میسر نہیں ہے, کس طرح گیس میسر نہیں ہے. لیکن میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس طرح کے منافق رہنما جو ہے آپ کو نہ ہی زندگی میں دیکھنے کو ملیں گے اور نہ ہی اس طرح کے منافقوں کے بیانات سننے کو ملیں گے. میں نے آپ کو کہا ہے کہ صرف اور صرف آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ کس طرح جو ہے ان کو پاور دی گئی, پھر کس طرح جو تھا وہ اس سیٹ کا مزہ لیتے رہے, کس طرح اقدامات کرتے رہے. لیکن اب جب سیٹ لینے کا ٹائم آیا ہے تو یہ اب تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں, عوام کو بتا رہے ہیں کہ بھئی یہ 95 ارب روپے گئے کہاں. مزید جو تھا وہ کامران ٹیسوری صاحب کا کہنا تھا کہ پیپل پارٹی کی قیادت کہہ رہی ہے قسمت بدل دیں گے. اچھا, جب یہی پیپل پارٹی آپ کو گورنر سندھ کی آفر دے رہی تھی تب تو آپ نے خوشی خوشی لیا, لیکن اب جب یہ سیٹ آپ سے واپس لی جا رہی ہے تو آپ جو ہے پیپل پارٹی کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے عوام کو کہ عوام کیا انہی لوگوں کو دوبارہ مسلط کرنا چاہتی ہے جو نہ ہی عوام کے حوالے سے بات کرتے ہیں, نہ ہی عوام کی خدمت کرتے ہیں, نہ ہی عوام کو ریلیف فراہم کرتے ہیں. مزید جو تھا وہ کامران ٹیسوری صاحب کا کہنا تھا کہ خود 11 جگہ گن کر آ رہا ہوں جہاں گٹر کے ڈھکن نہیں ہے. اچھا, آپ کو جو تھا وہ پہلے آپ گن لیتے تو شاید ابھی تک اس گنتی میں جو تھا اضافہ ہو جاتا, لیکن میں نے آپ کو کہا ہے کہ یہ ضرورت آپ کو آج آ کے کیوں پڑی کہ آپ جو ہے آج ہی گٹر کے ڈھکن گن رہے ہیں.
سمجھنے کی ضرورت ہے عوام کو، یہی لوگ جو ہے آپ پر مسلط کیے جاتے ہیں، اور اگر آپ نے دوبارہ ان لوگوں کو مسلط کرنا ہے تو وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن پھر اس طرح کے بیانات بھی آپ کو سننے ملیں گے، اور اسی طرح کے جو ہے آپ کے حوالے سے اقدامات بھی ہونے کو دیکھنے کو ملیں گے۔ نیوز جو تھی آج تک یہیں تک تھی، آپ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، ہمارے چینل کو جو ہے سبسکرائب کرتے رہیے گا تاکہ آپ کا پیار ہم تک پہنچتا رہے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔